बहन और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान वही जी आपसे मुखातिब है। खैरियत मौजूद, खैरियत मतलूब। इन 10 दिनों में अल्लाह ताला से तिजारत करना, नफ़ा बख्श तिजारत, कुरान का फ़हम हासिल करना। इन 10 दिनों में कामयाब नफ़ा बख्श तिजारत कुरान को तदब्बर और फ़हम के साथ मुकम्मल करना है, क्योंकि अल्लाह हर एक हर्फ के बदले में एक नेकी अता करता है, फिर इसको 10 गुना बढ़ा देता है और 10 के बाद भी इजाफा होता है। इन 10 दिनों में बाकी दिनों की निस्बत से ज़्यादा यकीनी तौर पर ऐसा होता है। तहज्जुद की नमाज का एहतमाम करना, फ़र्ज़ नमाज के बाद अफजल तरीन नमाज। फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद अफजल नमाज तहज्जुद की नमाज है और मुसलमान को सिर्फ रमज़ान की रातों में क़याम करने में मेहनत सर्फ नहीं करनी चाहिए, बल्कि इसे इन 10 दिनों के क़यामुल लैल में भी मेहनत करनी चाहिए। हदीस पाक का मफ़हूम है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि वो कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया, फ़र्ज़ नमाज के बाद कौन सी नमाज अफजल है और माह रमज़ान के बाद कौन से रोज़े अफजल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़र्ज़ नमाज के बाद सबसे अफजल नमाज आधी रात की नमाज है और रमज़ान के महीने के बाद सबसे अफजल रोज़े अल्लाह के महीने मुहर्रम के रोज़े हैं। रात के आखिरी पहर में दुआओं और इस्तग़फ़ारात का एहतमाम करना। सहरी के वक्त इस्तग़फ़ार की फजीलत। हमें चाहिए कि इन 10 दिनों में अल्लाह के उस फरमान में हम भी हिस्सादार हों। सूरह आले इमरान आयत नंबर 17, जिसका मफ़हूम ऐसे है, रात के आखिरी हिस्सा में इस्तग़फ़ार करने वाले हैं और अल्लाह के इस फरमान में हमारा हिस्सा होना चाहिए। सूरत अल-ज़ारियात आयत नंबर 17 और 18, जिसका मफ़हूम ऐसे है, वो रात को कम ही सोते थे और सहरी के वक्त मग़फ़िरत मांगा करते थे। अल्लाह ताला का आसमान दुनिया पर नज़ूल, और ये अल्लाह सुब्हानो ताला के आसमान दुनिया पर नज़ूल करने, इस्तग़फ़ार की कबूलियत, दुआओं की कबूलियत और सवाल करने वालों को अता करने का वक़्त होता है। इन 10 दिनों में सदका करना। सदका एक अजीम इबादत है। सदका अजीम इबादत में से है। ये सदका करने वाले के लिए बुरहान और उसके ईमान के सच होने की दलील है और क़यामत के दिन इंसान अपने सदके के साए में होगा। सदका बुरी मौत से बचाता है। सदका गुनाहों को गिरा देता है और रब के गज़ब को बुझा देता है और ये माल में बरकत और रिज़्क में इजाफे का सबब है। और अल्लाह ताला सदका करने वाले को नीमुल बदल अता करता है। और इन 10 दिनों में किए जाने वाला सदका बाकी दिनों में किए जाने वाले सदके से ज़्यादा फजीलत वाला होता है। इन 10 दिनों में अल्लाह के महबूब काम करना। अल्लाह के महबूब अमाल में से ये अमल है कि आप किसी मुसलमान से सिला रहमी करने के ज़रिए या सदका करके या उसकी ज़रूरत पूरी करके उसे खुश करें। बस इन 10 दिनों में ये अमल किस कदर फजीलत वाला होगा। हज पर जाने वालों के घर वालों की देखभाल करना, हज के बराबर अजर मिलना। ये भी नेकी में से है कि आप हज के लिए गए हुए शख्स के घर वालों का ख्याल रखें, उनके साथ एहसान का मुआमला करें और उनके बच्चों का ख्याल रखें। ज़ैद बिन खालिद जहनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने नमाजी या हाजी को सामान मुहैया किया या उसकी गैर मौजूदगी में उसके अहलो अयाल की खबरगिरी करता रहा या रोज़ादार को अफ्तार कराया, तो उसके लिए भी उन्हीं के बराबर सवाब होगा और उनके सवाब में भी कुछ कमी नहीं होगी। गुनाहों को छोड़ना और सच्ची तौबा करना।
جس کو اس حقیقت کا علم ہو جائے کہ وہ کس چیز کا طلبگار ہے تو اس پر خرچ کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ سنو، اللہ کا سامان تجارت بہت قیمتی ہے، اور سنو، اللہ کا سامان تجارت جنت ہے۔ بس ہمیں چاہیے کہ ہم نیک اعمال کی طرف سبقت لے جائیں اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خالص توبہ کریں، گناہوں اور نافرمانیوں کو ترک کرنے کے ساتھ، ان سے کنارہ کش ہونے کے ساتھ، ان پر ندامت کرنے کے ساتھ، اور اس بات کا پختہ ارادہ کرنے کے ساتھ کہ دوبارہ وہ گناہ نہیں کریں گے، اور اگر یہ گناہ کسی شخص سے متعلق ہوں تو مظلوم کو اس کا حق لوٹا دیں، اور ہمیں چاہیے کہ ان 10 دنوں میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجدید عہد کریں۔ فرمان الہی ہے سورہ التحریم آیت نمبر 8، جس کا مفہوم ایسے ہے: اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ کی طرف توبہ کرو، خالص توبہ۔ تمہارا رب قریب ہے کہ تم سے تمہاری برائیاں دور کر دے اور تمہیں ایسے باغوں میں داخل کرے جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں۔ دوسروں کو فائدہ دینے والے بننا، ذاتی عبادات کے ساتھ ساتھ دوسروں کے کام بھی آنا۔ انسان کی سمجھداری میں سے یہ ہے کہ وہ ان 10 دنوں کی خاص عبادات جیسا کہ ذکر اور نماز کے ساتھ ان عبادات اور نیک اعمال کو بھی جمع کر لے جو کہ دوسروں کو نفع پہنچانے والی ہیں، تاکہ اس کے اپنے بھی نفع میں اضافہ ہو اور اس کا ثواب بہت عظیم ہو جائے۔ عید کی نماز کی ادائیگی اور قربانی کر کے اللہ کا قرب پانا۔ ان 10 دنوں کی عظیم عبادات میں سے ایک عظیم عبادت عید کی نماز ادا کرنا ہے، پھر قربانی کر کے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا ہے، اور یہ ہدایت کے طریقوں میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورہ الکوثر آیت نمبر 2، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فصل لربک وانحر۔ بس آپ اپنے رب کے لیے نماز ادا کیجئے اور قربانی کیجئے۔ قربانی کرنے والے کے لیے کچھ دیگر سنتیں: قربانی کرنے والوں کا بال اور ناخن نہ کاٹنا۔ جو شخص قربانی کا ارادہ رکھتا ہو وہ ان 10 دنوں میں نہ بال کاٹے نہ ناخن۔ یہ وہ عبادت ہے جو ذوالقعدہ کے مہینے کے آخری دن کے سورج کے غروب ہونے سے شروع ہو جاتی ہے۔ صحیح مسلم میں حدیث مبارکہ ہے جس کا مفہوم ایسے ہے: حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب ماہ ذی الحجہ کا عشرہ شروع ہو جائے اور تم میں سے کسی کا قربانی کرنے کا ارادہ ہو تو وہ اپنے بالوں اور جلد میں سے کچھ نہ لے۔ تکبیرات کی اقسام۔ تکبیرات کی 2 قسمیں ہیں: نمبر 1 مطلق تکبیر، نمبر 2 مقید تکبیر۔ مطلق تکبیر میں پہلے مطلق تکبیر ذوالحجہ کے تمام 10 دنوں میں ہوگی، جبکہ مقید تکبیر 5 فرض نمازوں کے بعد کہی جانے والی تکبیرات ہیں۔ نمبر 2 مطلق تکبیر ایام تشریق کے آخری دن کے ختم ہونے کے ساتھ ختم ہو جائے گی۔ مقید تکبیر جو لوگ حج کرنے نہیں گئے وہ ان تکبیرات کو 9ویں ذوالحجہ کی فجر سے شروع کریں گے۔ مطلق تکبیر یہ تکبیرات تمام اوقات، تمام حالات اور تمام جگہوں میں ہوں گی۔ مقید تکبیر حاجیوں کے لیے 10ویں ذوالحجہ کی ظہر کے وقت شروع ہوں گی اور یہ ایام تشریق کے تیسرے دن کی عصر کے بعد ختم کر دی جائیں گی۔
مطلق تکبیر علل اعلان اور بآواز بلند ہوگی۔ اپنی اولاد میں نیکی کا شوق پیدا کرنا، ان 10 دنوں میں اپنے بچوں کی تربیت میں زور لگانا۔ ہماری بیویاں اور اولادیں ہماری گردنوں پر امانت ہیں، اور صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ ہے جس کا مفہوم ایسے ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، تم میں سے ہر کوئی نگران ہے اور اس سے اس کی رعیت کے متعلق سوال کیا جائے گا۔ بس ہمیں چاہیے کہ ان 10 دنوں کی تعظیم سکھانے میں اپنی اولاد کی تربیت میں زور لگا دیں اور انہیں ان دنوں میں نیکی کے کام کرنے کا شوق دلائیں اور ان کی تربیت کریں۔ ان دنوں کے آنے سے پہلے ہی ان کی تیاری کرنا اور ان کے لیے ان دنوں کے آنے سے پہلے ان کی فضیلت بیان کریں تاکہ وہ تیاری کر لیں۔ اپنا عملی نمونہ پیش کرنا، ان 10 دنوں کی تعظیم میں ہم ان کے لیے اپنا عملی نمونہ پیش کریں۔ موت سے پہلے ان ایام کو غنیمت سمجھنا، بس موت کے آنے سے پہلے اس کو غنیمت سمجھو، غنیمت سمجھو، عمل کر لو، عمل کر لو۔ دعا ہے اللہ تعالی ہمیں ان بابرکت دنوں کی فضیلت کو سمجھنے اور باعمل ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ ہمارے YouTube چینل اسلام ٹی وی بائی وحی جی پر نئے آئے ہیں تو ہم آپ سے ملتمس ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر لیں، آل کو چیک ان کر لیں، ہماری ویڈیوز کو اپنے حلقہ احباب میں شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔